पतरस लूका की मार्फत लिखा गया इंजीली बयान, उसका 17वां बाब और उसकी 32वीं आयत। एक ही आयत है, तो आपने बड़े गौर से इसको सुनना भी है और पढ़ना भी है। तो खुदावंद ने कहा कि लूत की बीवी को याद रखो। खुदावंद यीशु मसीह ने लूका की मार्फत लिखा गया इंजीली बयान बड़ी सादा बात की। खुदावंद यीशु मसीह ने कहा लूत की बीवी को याद रखो। लूत की बीवी को यीशु ने क्यों याद करने के लिए कहा? क्या यीशु ने कहा कि हम देखें उसकी जिंदगी के अंदर? आज रात हम देखेंगे, लूत की बीवी को याद भी रखेंगे और देखेंगे कि खुदावंद क्या चाहता है कि हम उसकी जिंदगी में देखें, क्या है कि हम उसकी जिंदगी में झांकें, क्या उसकी जिंदगी में था। वो लूत की बीवी जो है, हम उसकी जिंदगी को क्यों देखें? क्या है उसमें ऐसा कि आज खुदावंद हमें कह रहा है कि लूत की बीवी को याद रखो। पहली बात आप नोट करें कि वो लूत की बीवी है। खुदावंद यीशु ने यहां लूत का नाम मेंशन किया है, लूत के बारे में कहा है। लूत कौन है? हम पतरस रसूल की मार्फत जो खत लिखा गया दूसरा, उसकी दूसरा बाब उस 8वीं आयत के अंदर हम देखते हैं कि खुदा का बंदा लूत को रास्तबाज कहता है। लूत कौन था? एक रास्तबाज शख्स था। और फिर हम देखते हैं कि वो एक शादी के बंधन में बंधा हुआ था। फिर हम देखते हैं कि वो अब्राहम के साथ रहा था। यीशु ने कहा कि लूत की बीवी को याद रखो। वो किसकी बीवी थी? लूत की। फिर वो शादी के बंधन में बंधी थी। फिर लूत रास्तबाज था और ये दोनों अब्राहम के साथ रहे थे। इब्रानियों का मुसन्निफ कहता है कि वो ईमानदारों का बाप है, वो ईमानदार है, वो रास्तबाज है। हम देखते हैं कि लूत की बीवी ने अब्राहम के साथ रफाकत में रही है। लूत की बीवी जो है उसने अब्राहम के साथ ईमान का सफर तय किया है। हम देखते हैं कि लूत की बीवी ने अब्राहम के ईमान को चेक किया है, देखा है कि वो जिंदा खुदा पर ईमान रखता है। हम देखते हैं कि लूत की बीवी ने यह देखा है कि किस तरह अब्राहम और सारा खुदा पर भरोसा रखते हैं और खुदा की आवाज सुनकर वो मुल्के मौता की तरफ सफर कर रहे हैं और किस तरह वो ईमान से भरे हुए हैं, किस तरह उसने अपने रिश्ते नातों को छोड़ा है। दुनिया के बहुत सारे ईमानदार जो हैं उनकी जिंदगी लूत की बीवी की तरह है। खादमों के साथ रहते हैं, चर्च में रहते हैं, चर्च के अंदर आते हैं, कलाम पढ़ते हैं, दुआ करते हैं, ईमान में शरीक होते हैं, पाक शराकत में शरीक होते हैं, खुदावंद के बदन में शरीक होते हैं, प्रोग्राम्स के अंदर शरीक होते हैं और जितने भी मजहबी रसूमात होती हैं उनमें शरीक होते हैं। आज दुनिया में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनका बड़ा अच्छा ताल्लुक है, जो ईमानदारों के घराने में रहते हैं, जो ईमानदारों में रहते हैं। लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं, लूत की बीवी जब सदोम से बाहर आई तो वो जिंदा नहीं बची। लूत की बीवी जब मुल्क सदोम से, अमूरा से बाहर आती है, वो फना हो जाती है, वो बर्बाद हो जाती है, वो अपनी जिंदगी खो देती है। ईमानदारों की रफाकत में रहने वाली, ईमान में शरीक होने वाली, ताकि इबादत करने वाली, लेकिन फिर भी वो उस जगह पर नहीं जा सकी जहां जिंदगी है, जहां आराम है, जहां आफत नहीं है, जहां मुसीबत नहीं है, जहां तंगी नहीं है, जहां दुख नहीं है। वो रास्ते में फना हो गई। और बहुत सारे लोग इसी तरह हम दुनिया में देखते हैं, ट्रैवल कर रहे हैं, लेकिन कई दफा वो हलाक हो जाते हैं लूत की बीवी की तरह। ये काफी नहीं है, ये काफी नहीं कि कोई भी जमीनी रिश्ता हमें जिंदगी दे सके। ये काफी नहीं कि कोई भी जमीनी रिश्ता हमारी मदद कर सके। अब्राहम का ईमान था। लूत की रासबाजी
थी, लेकिन उसकी बीवी फना हो गई, उसकी बहू फना हो गई। कोई जमीनी रिश्ता हमें नहीं बचा सकता है, कोई जमीनी ताल्लुक हमें नहीं बचा सकता है, कोई जमीनी इंसान चाहे वो कुछ भी कर सकता हो हमें नहीं बचा सकता है। अगर हमारा ताल्लुक यीशु के साथ नहीं है, अगर हमारा ताल्लुक निजात दहिंदा के साथ नहीं है, अगर हमारा ताल्लुक आसमानी बाप के साथ नहीं है, हमें कोई नहीं बचा सकता। कोई पाऊ, कोई पादरी, कोई बिशप, कोई डॉक्टर, कोई रेवरेंड हमें नहीं बचा सकता है। इसलिए यीशु कहता है लूत की बीवी को याद रखो, याद रखो कि उसे कोई बचा नहीं सका। अगर वो बच सकती थी तो खुदा के वादे पर यकीन करते हुए बच सकती थी। अगर वो बच सकती थी तो इसलिए बच सकती थी कि खुदा ने उसे बचाया था और वो अपनी निजात को कायम रखती। आज बहुत सारे दुनिया के अंदर लोग इसी तरह जिंदगी का सफर गुजार रहे हैं। वो सोचते हैं कि हमारे हदिये, हमारे नजराने, हमारा पास्टर, हमारा चर्च या हमारे काम हमें बचा लेंगे। लेकिन याद रखें, हमारे काम हमें नहीं बचा सकते हैं। अगर बचा सकता है तो वो यीशु मसीह है। अगर कोई यीशु को रद्द करेगा वो हलाक हो जाएगा। अगर कोई उसके कलाम को रद्द करेगा वो मारा जाएगा, वो हलाक हो जाएगा। क्योंकि खुदा का कलाम क्या था उसके लिए? खुदा का कलाम ये था कि जब सदोम और अमूरा पर खुदा की अदालत हो रही हो तो पीछे मुड़ के, कलाम क्या था? पीछे मुड़ के नहीं देखना। छोटी सी बात है। और लूत की बीवी ने क्या किया? पीछे मुड़ के देखा। छोटी सी बात ने उसकी जिंदगी तबाह कर दी। खुदा ने आदम और हवा से कहा कि इस दरख्त का फल नहीं खाना। छोटी सी बात ने उनकी जिंदगी तबाह कर दी और वो बागे अदन से बाहर निकल गए। लूत की बीवी नाफरमानी करके नमक का सुकून बन गई, बेजान बन गई, मर गई, फना हो गई, क्योंकि उसने खुदा के कलाम का यकीन नहीं किया। खुदावंद कहता है लूत की बीवी से सीखो। अगर हम गिरजाघरों में जाते हैं, कैथेड्रल्स में जाते हैं, बड़े बड़े चर्च में जाते हैं, बड़ी बड़ी डिनोमिनेशंस में हमारी मेंबरशिप है, हमारी रुकनियत है, हम हदिये देते हैं, पास्टर को घर बुलाते हैं, खाने खिलाते हैं। मैं आपको बताना चाहता हूं ये चीजें हमें आसमान की बादशाही में नहीं ली जा सकती। ये अच्छे काम है, हम करते हैं, लेकिन अगर यीशु के बगैर कर रहे हैं तो जिंदगी यीशु के पास है। हमारे काम हमें नहीं बचाएंगे। सेमिनार्स अटेंड कर लें, मीटिंग्स अटेंड कर लें, कन्वेंशंस पे चले जाएं, रोजे रख लें, दुआएं कर लें, अगर हमारे अंदर जो है वो खुदावंद यीशु मसीह नहीं है, उसका कलाम, और हम उसके कलाम के ताबे नहीं है, तो फिर यीशु कहता है लूत की बीवी को याद रखो। लूत की बीवी के साथ क्या हुआ? जब हम उसको याद रखें तो क्यों रखें फिर याद? इसका मतलब है कि आज रात में आपको ये चैलेंज देना चाहता हूं, उसको याद रखना है हमने। क्यों? उसने क्या किया है? इसका मतलब यह है कि उसने दिखावा किया, दिखावे की जिंदगी गुजारी, उसने दिखावे के साथ ईमान को कबूल किया, उसने दिखावे के साथ खुदा की कुर्बानियों में शरीक हुई और वो फना हो गई। अगर हमारी जिंदगियों में दिखावा है तो याद रखें हमें कोई नहीं बचा सकता। हमारी जिंदगियों में अगर रास्तबाजी का दिखावा है, रोजे रखने का दिखावा है, दुआएं करने का दिखावा है, तो हमें ये चीजें नहीं बचा सकती है। यीशु ने कहा लूत की बीवी को याद रखो कि वो दिखावा करती थी लेकिन बच नहीं सकी। दूसरी बात जो उसकी जिंदगी में थी, जिसको यीशु कहता है कि लूत की बीवी को याद रखो, दूसरी बात जो है वो ये है कि वो दुनियादार थी। क्या थी?
دنیا دار تھی اور دنیا سے محبت رکھنے والی تھی. وہ دنیا دار اور دنیا سے محبت رکھنے والی تھی. یسوع کہتا ہے لوط کی بیوی کو یاد رکھو. دنیا دار شخص خدا کو راضی نہیں کر سکتا. دنیا دار شخص خدا کو خوش نہیں کر سکتا. بلکہ دنیا دار لوگ جو ہیں وہ کبھی بھی خدا کے ساتھ نہیں چل سکتے. اور اگر ہم دیکھیں تو اکثر لوگ کیا کرتے ہیں, یسوع مسیح کو قبول کرتے ہیں اور پھر یسوع مسیح کو قبول کرنے کے ساتھ ساتھ کیا کرتے ہیں, توبہ بھی کر لیتے ہیں, بپتسمہ بھی لے لیتے ہیں, نجات بھی پا لیتے ہیں, خدا کا یقین بھی کرتے ہیں, لیکن خدا کے ساتھ نہیں چلتے. خدا کے ساتھ یہ تیرا گناہ ہے کہ تو دنیا کے اندر دنیا کی خواہشوں کے اندر ہے. تو نے خدا کو چھوڑ دیا ہے, دنیا کی چیزوں کے پیچھے بھاگ رہا ہے. یہ تیرا گناہ ہے کہ تو عیش و عشرت میں ہے, تو کھانے میں پینے میں پہننے میں اپنی زندگی بسر کر رہا ہے. یہ تیرا گناہ ہے کہ تو کس مقصد کے لیے تھا اور تیرا مقصد کیا ہو گیا ہے. خداوند کہتا ہے لوط کی بیوی کو یاد رکھو کہ اس نے کیا کیا, اس نے دنیا سے محبت رکھی. اور بہت سارے ایماندار لوط کی بیوی کی طرح ہے, دنیا سے پیار, رشتوں سے پیار, دوسرے تعلقات ان کے لیے زیادہ عام ہے. خدا سیکنڈ نمبر پر, خدا تھرڈ نمبر پر. ایک ہفتے میں ایک دن عبادت کا, وہ بھی ہم سو کے گزار دیتے ہیں. کوئی نہیں, خدا نوں تے پتہ ہے کسی بڑی محنت کرنے ہیں. ایک دن اور وہ گھنٹے جو ہم نے خدا کے لیے مخصوص کیے ہیں اس میں سے بھی ٹائم چرا لیتے ہیں. یہ دنیا داری ہے. خدا کہتا ہے لوط کی بیوی کو یاد رکھو, اگر وہ خدا کو پورا ٹائم دیتی تو پھر وہ خدا کی آواز سننے میں بھی بڑی ہوشیار ہوتی. اس کا دل صدوم میں لگا ہوا تھا, اس کا دل دنیا کے اندر تھا. اور میرے عزیزو, ہم دیکھتے ہیں کہ اس عورت نے اپنا نقصان اٹھایا. خدا کا کلام بڑا واضح کہتا ہے. خدا کے کلام میں یعقوب کے خط اس کے چوتھے باب اس کی چوتھی آیت میں لکھا ہے, جو کوئی دنیا کو دوست بنانا چاہتا ہے وہ اپنے آپ کو خدا کا دشمن بنا لے. جو دنیاوی ہے, جو جسمانی زندگی گزارتے ہیں, وہ خدا کو خوش نہیں کر سکتے. وہ خدا سے دشمنی رکھتے ہیں, وہ زندگی نہیں دیکھیں گے. ایسے یسوع نے نہیں کہہ دیا کہ لوط کی بیوی کو یاد رکھو, کیونکہ وہ دنیوی چیزوں کی خواہش میں تھی. دعا میں ہونے کے باوجود بھی, رفاقت میں ہونے کے باوجود بھی, پھر بھی اسے دنیا اور دنیا کی روشنی اچھی لگتی ہے. دنیا دے کام چنگے لگتے ہیں. آج سب سے خطرناک دور میں سے چرچ گزر رہا ہے. آج ہم اتنے مشکل ٹائم سے گزر رہے ہیں, خواہشیں ہی خواہشیں ہیں. ہم اتنے مہنگے مہنگے موبائل لیتے ہیں شو مارنے کے لیے, قرضوں کے نیچے جاتے ہیں, کمیٹیاں پاپا کے موبائل لیتے ہیں, کپڑے لیتے ہیں, فیشن, یہ سب کچھ یہ دنیا داری ہے. یہ دنیا داری ہے. خواہشوں میں الجھتے جا رہے ہیں, پھنستے جا رہے ہیں, بہتر سے بہتر کی تلاش میں, اچھے سے اچھے کی تلاش میں. ہماری تلاش خدا کی بادشاہی نہیں, بلکہ ہماری تلاش کیا ہے, اچھے سے اچھا, اچھے سے اچھا, بہتر سے بہتر. دنیا کی طرف مائل, دنیا کی دولت کی طرف مائل. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ وہ دنیا کی طرف تو مائل تھی, وہ صدوم کو تو دیکھ رہی تھی, لیکن میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں وہ زندگی ہار رہی تھی. اس نے اپنی زندگی ہار لی
اور خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ انسان اگر سب کچھ حاصل کرے اور اپنی زندگی کا نقصان اٹھائے تو اسے کیا فائدہ؟ سب کچھ حاصل کرے، قد و دو میں ہے، دوڑ میں ہے، مگن ہے۔ میں نے ایسے لوگ دیکھے توار میں بھی دیہڑی لا کے آندے نے کہ پتہ نہیں بہت لگ جائے گا، ہوس ہے کمانے کی، لالچ۔ اور خدا کا کلام کہتا ہے کہ انسان اگر سب کچھ حاصل کرے اور اپنی زندگی کا نقصان اٹھائے تو اسے کیا فائدہ؟ کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اسی لیے یسوع نے کہا لوط کی بیوی کو یاد رکھو۔ پہلی بات کہ وہ راست بازوں کے ساتھ رہی، اس کی رفاقت اچھی رہی، پھر بھی فنا ہو گئی۔ دوسری بات کہ وہ دنیا سے محبت رکھنے والی تھی، اس کی خدا کے ساتھ کوئی محبت نہیں تھی۔ اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ تیسری بات جو ہے، تیسری بات یہ کہ وہ نجات پا چکی تھی۔ نجات کا مطلب رہائی ہے، وہ نجات پا چکی تھی پھر بھی فنا ہو گئی۔ بڑا اس بات کو بڑے غور سے سنیں، وہ نجات پا کے بھی مر گئی، وہ توبہ کر کے بھی مر گئی، وہ خدا کو جانتے ہوئے بھی مر گئی۔ خدا کا کلام کہتا ہے کہ میرے لوگ عدم معرفت کے سبب سے ہلاک ہوتے ہیں۔ خدا کہتا ہے میرے لوگ، دوسرے لوگ نہیں، دوسروں کی بات نہیں خدا کر رہا، اپنے لوگوں کی بات کر رہا ہے کہ وہ خدا کو جانتے ہوئے بھی جو ہے ہلاک ہو جاتے ہیں۔ لوط کی بیوی سدوم سے نکل آئی لیکن سدوم اس کے اندر سے نہ نکلا۔ وہ سدوم سے تو نکل آئی لیکن سدوم اس کے اندر سے نہ نکلا۔ بہت سارے مسیحی ایسے ہی ہیں، کیلنڈر نئے ہیں، قلعے پرانی ہیں، باہر سے نکل آئے ہیں، اندر سے وہیں پھنسے ہوئے ہیں۔ باہر سے مسیحی ہیں، اندر سے گناہ کے اندر ہے، بدی کے اندر ہے، نافرمانی کے اندر ہے۔ بہت سارے لوگوں کے اندر جیسے لوط کی بیوی کے اندر سدوم موجود ہے، گناہ موجود ہے، بدی موجود ہے، تکبر موجود ہے، دنیا داری موجود ہے۔ بہت سارے مسیحی بھی یسوع نے نکال لیا ہے لیکن ان کے اندر وہی موجود ہے، پرانی زندگی ان کے اندر موجود ہے۔ سدوم اندر سے نہیں نکلا، خدا نے نکال لیا ہے گناہ سے، بدی سے، ابلیس سے، موت سے، لیکن ہمارے اندر پھر بھی وہی چیزیں، پرانی انسانیت۔ اب بہت سارے آج جتنے بیٹھے ہوتے جنہوں نے یہ سوچا ہے ہوں میں 2025 سے دعا بڑی کرنی ہے، ہوں میں ریگولر چرچ جانا ہے، ہوں میں 2025 دے وچ نا کلام پورا ختم کرنا ہے۔ لو جی 2024 نے جو کٹ کے دکھائے ہو جائے 2024 پھر بھی اندر ہی ہونا ہے۔ آج جنہیں آج 24 دی 2024 دے وچ نائٹ دے یا دوسری سروسز تے لیٹ ہوندے نا، لو 2025 چ بھی لیٹ ہی آؤندے، کٹ کے دکھاؤ انہاں جو سدوم۔ کہنے پادری صاحب جنہ مرضی سدوم کٹ لو، تو ہی سانو کٹ کے لائیو ہلاکت تو باہر، سانو کٹ کے لائیو خدا دی برکت پر، لیکن ساڈا دھیان کتنے رہنا ہے؟ 2024 جی رہنا جی، اسی اتھے ہی رہنا ہے۔ وہ نجات پا چکی تھی، ہلاکت سے باہر آ چکی تھی، وہ عدالت سے باہر آ چکی تھی۔ سدوم میں خدا کی عدالت ہو رہی تھی، سدوم میں ہلاکت ہو رہی تھی، لیکن خدا نے اسے نکال لیا، خدا نے اسے عدالت سے نکال لیا، خدا نے اسے بچا لیا، خدا نے اسے زندگی بخش دی، لیکن پھر بھی تباہ ہو گئی۔ ہاں جی، پھر بھی تباہ ہو گئی، مر گئی پھر بھی۔ پانی کا بپتسمہ بھی لے لیا ہے، توبہ بھی کر لئیے، نجات بھی پا لئیے۔ ہمارے اندر سے سدوم نہیں نکلتا، ہمارے اندر سے پرانی باتیں نہیں نکلتی، ہمارے اندر سے پرانا انسان نہیں نکلتا، جس کی وجہ سے ہلاکت ہمارا پیچھا کرتی رہتی ہے۔
یہ جب ہم دیوار بنا رہے تھے, پینٹ کر رہے تھے, تو جو یہاں پہ پینٹ کرنے والے تھے, میں نے ان کو کہا کہ آپ نے یہ کلر کرنا ہے. تو انہوں نے یہ ساری دیوار صاف کرنی شروع کر دی, پانی لگا کے اس کو بالکل نیٹ کر دیا, نیچے سے سیمنٹ نکال لیا. تو میں نے کہا یار اتنی مشقت آپ کر رہے ہو, میں نے کہا تھا یہ رنگ اوپر کرنا ہے. اور کہتے ہیں پادری صاحب اے رنگ اتنے کر دیتا نا, تھلڑا بھی چوفے نظر آئے گا. تھلڑا پہلے کی کرنا ہے, تھلے والے لوگ ختم کرنا ہے, پھر خوبصورت لگے گا. اسی اپنی زندگی دے اندر تھلے والا ختم نہیں کرتے. وہ چاہتا ہی رہتا ہے پچھوں, وہ چاہتا ہے جدوں مرضی ویکھو چاہن لگ پیندا ہے. نیا رنگ یسوع کے لہو کا رنگ تب آئے گا جب برا رنگ نیچے سے چلا جائے گا, جب ابلیس کا رنگ چلا جائے گا, پھر یسوع کا رنگ آئے گا. پھر ہم کہیں گے رنگ دیا مجھے, رنگ دیا. ورنہ دوجا ہی تھنو چاہتا رہتا ہے. وہ نجات پانے کے باوجود بھی مر گئی. کیوں؟ کیونکہ اس کا دھیان کہاں تھا؟ یسوع کہتا ہے لوط کی بیوی کو یاد رکھو, تو دھیان کتنے سی؟ وہ باہر بھی نکل آئی, نجات بھی پا لی, سب کچھ صحیح ہو گیا. اتنا خوف اس ملک تے باہر نکل آئی, تو پھر پیچھے ویکھن ڈئی ہے.